जब एक फ्रॉडिये, नौसरबाज, रंगबाज टाइप लोगों को आप बेनकाब करेंगे तो वो आपको दुआएं तो नहीं देंगे। जिस शख्स की आप बात कर रहे हैं, मैं तो उसका नाम लेना भी पसंद नहीं करता। ना वो हमारा स्टैंडर्ड है, ना हमारा कैलिबर है, हमें तो ये जेब ही नहीं देता। बड़ी उसने चेनें पहनी होती हैं सोने की। और मैं अभी रिसेंटली एक इंटरव्यू में सुनी थी कि 4 गाड़ियाँ हैं और बड़ा लाखों करोड़ों में वो बंदा कह रहा था। तो ये सारे क्या फ्रॉड के पैसे हैं? वो फार्म हाउस ये असली सोना साबित कर दे, वो गाड़ियाँ असली साबित कर दे कि वाकई ये मलकियत है, किराए की नहीं है, और वो 1 करोड़ पे अरशन दीन को दिया है, मैं सहाफत छोड़ने का ऐलान कर दूंगा उससे। इंटरव्यू मेरे सामने भी गुजरा। अब चूंकि फिर मैं तो बुरा लगूंगा, क्योंकि मैंने वो सब जेलिस होने की जो चेनें थी, जब वो बेनकाब थी, वो घड़ियां भी बेनकाब हुई जिनकी मालियत करोड़ों में बताई जाती थी। और जब इसे सवाल पूछा गया तो पता लगा जो एक घड़ी सोशल मीडिया पे बड़ी वायरल होती थी कि जी 1 करोड़ की है, इसमें डायमंड लगे हुए हैं, तो जब पुलिस कस्टडी में उससे पूछा गया कि इस घड़ी की मालियत क्या है, तो उसने कहा ये 9,000 रुपए की है। विद इन डेज आपको नजर आएगा कि क्या क्या चीजें सामने आ रही हैं। उसमें मैं नहीं कुछ करूंगा, मैंने तो जो करना है मैं करूंगा, मैं कानूनी तौर पे करूंगा। ऐसे ऐसे इंकशाफात आपके सामने आएंगे। जो लोग उसको एक आइडियल पर्सनैलिटी समझ के उसके इंटरव्यूज करते हैं ना, जिस तरह वो हमारी बड़ी मोजिज एंकर हैं सजल मलिक, उन्होंने एक बात की थी कि उसका इंटरव्यू करना मेरी जिंदगी की सबसे बड़ी गलती थी। अस्सलाम वालेकुम, मैं हूँ रोमा आसिफ और आप देख रहे हैं एक न्यूज़। नाज़रीन, मैं आज बात करने जा रही हूँ एक ऐसे शख्सियत के बारे में जो कि मीडिया इन्फ्लुएंसर है और आए दिन वो सोशल मीडिया पे अपनी भारी चेनों के साथ और औरतों के जैसे जेवरात उसने पहने होते हैं। तो हम उसके बारे में बात करेंगे। चंद गुज़श्ता दिन पहले वो जेल में गुजार कर आया और जेल से जब वापस आया है और उसने सीनियर जर्नलिस्ट खुर्रम पाशा के ख़िलाफ़ बहुत बातें की हैं। अब इसके पीछे की क्या वजह है, आइए हम इनसे जानते हैं। मैं आज मौजूद हूँ खुर्रम पाशा साहब के साथ। मैं इनसे पूछूंगी कि ऐसी क्या वजह बनी है, किन वजूहात की बना पर वो ये सब बातें कर रहा है। तो इनसे बात करते हैं। अस्सलाम वालेकुम। जी वालेकुम सलाम। सर, खैरियत से हैं आप? अल्हम्दुलिल्लाह। सर, सबसे पहले तो मुझे ये बताइए कि वो आपके खिलाफ ऐसी बातें क्यों कर रहा है? देखें, जब एक फ्रॉडिये, नौसरबाज और रंगबाज टाइप लोगों को आप बेनकाब करेंगे तो वो आपको दुआएं तो नहीं देंगे, वो आपको अच्छा तो नहीं कहेंगे। वो आपके बारे में इसी किस्म के अल्फाज यूज़ करेंगे या इससे भी ज़्यादा सख्त अल्फाज यूज़ कर सकते हैं जो किए जा रहे हैं। और जिस शख्स की आप बात कर रहे हैं, मैं तो उसका नाम लेना भी पसंद नहीं करता। हाँ, उसका मैं नाम मैं उस दिन ज़रूर लूँगा कि जिस दिन वो एक नया उसका कोई फ्रॉड सामने आएगा, उसके ख़िलाफ़ कोई कानूनी कार्रवाई होगी, उसके ख़िलाफ़ मुकदमा दर्ज होगा, तो तब मैं उस पे बात करूँगा, उसका नाम लेके बात करूँगा। अभी इसलिए मैं नाम लेना नहीं पसंद करता कि ना वो हमारा स्टैंडर्ड है, ना हमारा कैलिबर है, और हमें तो ये ज़ेब ही नहीं देता। हम प्रोफ़ेशनल सहाफ़ी हैं, और जो ऐसे जो किरदार होते हैं ना, हमने अपनी ज़िंदगी में बहुत से देखे हैं, और ये ज़रा हाईलाइट किरदार हो गया है क्योंकि सोशल मीडिया का दौर है। वरना इन जैसे किरदारों को हम तो छोटे होते से देखते आ रहे हैं और इन्हें बहुत अच्छी तरह से जानते हैं, इनकी असलियत भी जानते हैं, ये कहाँ से शुरू हुए हैं। मुझे वो टोबा टेक सिंह की गलियाँ याद हैं इनकी, जो अगर मैं इस तरफ चलूँ, लेकिन फिर बात वो है कि ज़ातियात पे हमला नहीं करूँगा। मैं सिर्फ़ वो बात करूँगा जिस तरह पहले भी की है, पहले भी हमने बेनकाब किया है कि जो फ्रॉड किए गए, जो क्राइम किया गया, उनके मुकदमा दर्ज हुए, तो हमने उसी चीज़ का ज़िक्र किया। और वो अकेले मैंने नहीं, बहुत सारे मीडिया के लोगों ने किया था। लेकिन शायद मेरे किसी ख़बर से, मेरे किसी प्रोग्राम करने से उनकी ज़्यादा दिल आज़ारी हुई है, जो इस किस्म के बेहुदा अखलाक से गिरे हुए फ़िक्रे इस्तेमाल किए जा रहे हैं। तो ये सब कुछ सुन के भी हम तो ना वो ज़ुबान इस्तेमाल करेंगे, ना उन अल्फ़ाज़ की अदायगी करेंगे, क्योंकि हमें तो ये चीज़ ज़ेब ही नहीं सर, देती। अब तक काशिफ ज़मीर पर कितने पर्चे हो चुके हैं? कितने फ्रॉड में पकड़ा गया है वो? अच्छा, ये जो बात आपने की है ना, वो खुद अपने मुँह से बताता है कि उस पे कितने मुकदमात हैं। वो लास्ट भी एक किसी इंटरव्यूज़ में सुन रहा था कि 12-14 से ज़ायद उस पे के खिलाफ़ जो मुकदमात हैं, तो वो उनका ज़िक्र भी खुद करता है। गो कि उसका तो ये कहना है ना कि जी मेरे खिलाफ़ झूठे मुकदमात दर्ज होते हैं। लेकिन जिन लोगों के साथ फ्रॉड किए गए, जिन लोगों के साथ रकम बटोरी गई, अगर वो मुकदमात झूठे थे, तो फिर उन्हें के पैसे क्यों वापस करके, उनके साथ एग्रीमेंट करके और फिर ज़मानत हासिल की गई? तो इन चीज़ों को तो उसकी गहराई में जाएँ, और सवाल जो पूछते हैं उनसे लोग, उनको उस गहराई में जाके ये पूछना चाहिए कि आप बाहर आए जब ज़मानत हुई तो किन शराइत पर हुई थी? आपने मुद्दइयों को क्या दिया था और क्या वादा किया था? जिस तरह हाल ही में एक कोट लखपत का, आप ज़्यादा पिछले मुकदमात की तरफ ना जाएँ। कोट लखपत में एक उनके खिलाफ अमानत में ख़यानत का
اس کے خلاف جو پرچہ درج ہوا ہے، صرف یہی پوچھ لیا جائے کہ اس پرچے میں جو ان کا محادہ ہوا اس مدعی کے ساتھ وہ کن بنیادوں پر ہوا، تو آپ کو ساری کہانی کا پتہ لگ اچھا جائے۔ سر، مطلب وہ بڑی اس نے چینیں پہنی ہوتی ہیں سونے کی، اور میں ابھی ریسنٹلی ایک انٹرویو میں سنی تھی کہ 4 گاڑیاں ہیں اور بڑے لاکھوں کروڑوں میں وہ بندہ کہہ رہا تھا، یہ سارے کیا فراڈ کے پیسے ہیں؟ پہلی بات ہے کہ وہ انٹرویو میرے سامنے بھی گزرا، اب چونکہ پھر میں تو برا لگوں گا کیونکہ میں نے وہ سب سونے کی جو وہ جیلی سونے کی جو چینیں تھیں جب وہ بے نقاب کیں، وہ گھڑیاں بھی بے نقاب ہوئیں جن کی مالیت کروڑوں میں بتائی جاتی تھی، اور جب اس سے سوال پوچھا گیا تو پتہ لگا جو ایک گھڑی سوشل میڈیا پہ بڑی وائرل ہوتی تھی کہ جی 1 کروڑ کی ہے، اس میں ڈائمنڈ لگے ہوئے ہیں، تو جب پولیس کسٹڈی میں اس سے پوچھا گیا کہ اس گھڑی کی مالیت کیا ہے تو اس نے کہا یہ 9,000 روپے کی ہے۔ اب اس چیز کا میں آئی وٹنس ہوں، میں موقع پر موجود تھا، تو پھر جب میں یہ چیز بے نقاب کروں گا تو وہ چبھے گی تو صحیح نا۔ تو اسی طرح جہاں تک چینوں کے حالات ہیں تو وہ آپ میرے ٹی وی پروگرام پڑا ہوا ہے، آپ اس کو بغور دیکھیں کہ اس میں ان چینوں کی حقیقت بیان کی گئی ہے، ان گھڑیوں کی حقیقت بیان کی گئی ہے، ان جو بریسلیٹ جس کی مالیت ابھی حال ہی میں وہ شخص بتا رہا ہے کہ جی 61 لاکھ روپے ہے، ٹھیک ہے۔ لیں جی میں ایک چیلنج دیتا ہوں آپ کے ہی چینل کے تھرو، اگر وہ شخص جو اپنی چین کی مالیت 1 کروڑ روپیہ بتا رہا ہے، بریسلیٹ کی مالیت 61 لاکھ روپیہ بتا رہا ہے، گھڑی کی مالیت 50 لاکھ روپیہ بتا رہا ہے، 4 گاڑیاں بھی بتا رہا ہے۔ 4 گاڑیاں بھی بتا رہا ہے، ان تمام چیزوں کو وہ ثابت کر دے، ان تمام چیزوں کو ثابت کر دے۔ اس کے علاوہ وہ اپنا وہ فارم ہاؤس ثابت کر دے کہ جہاں پہ وہ کہتا ہے جی میں نے میرا شیئر چونکہ بڑا ہو گیا میں نے اپنے فارم ہاؤس پہ رکھ دیا ہے، وہ فارم ہاؤس ثابت کر دے۔ اس کے بعد وہ چودھری ٹیکسٹائل مل ثابت کر دے کہ جس کا نام استعمال کر کے وہ بیوقوف بناتا ہے لوگوں کو۔ اس کے بعد ایک واقعہ ہوا، واقعہ تو نہیں کہہ سکتے، ارشد ندیم ہمارے اولمپئن ہیں جنہوں نے گولڈ میڈل جیتا، پوری پاکستان میں پوری دنیا میں پاکستان کا نام روشن کیا۔ موصوف نے وزیر اعلیٰ کے پی کے ساتھ کھڑے ہو کے، علی امین گنڈا پور بھی اس ویڈیو میں موجود ہے اور وہ ویڈیو آج بھی سوشل میڈیا موجود ہے، اس نے اعلان کیا جی میں چودھری ٹیکسٹائل مل کی طرف سے 1 کروڑ روپیہ دینے کا اعلان کرتا ہوں، ٹھیک ہے۔ یہ ساری چینیں اصلی ثابت کر دے اور جو ویلیو بتا رہا ہے وہ ویلیو ہی ہو، چلیں کوئی 5-10 ہزار کم ہو جائے گی یا زیادہ ہو جائے گی اس کی خیر ہے، ایگزیکٹ اگر کوئی 1 کروڑ کی بتا رہا ہے ہو سکتا ہے وہ 1 کروڑ 10 لاکھ کی ہو یا وہ 99 لاکھ کی ہوگی، تھوڑی بہت کمی بیشی 19-20 کو قبول کر لیں گے۔ وہ فارم ہاؤس یہ اصلی سونا ثابت کر دے، وہ گاڑیاں اصلی ثابت کر دے کہ واقعی یہ ملکیت ہے، کرائے کی نہیں ہے، اور وہ 1 کروڑ روپے ارشد ندیم کو دیا ہے، میں صحافت چھوڑنے کا اعلان کر دوں گا اس دن۔ میں آپ کو آن کیمرہ یہ باتیں کر رہا ہوں کہ میں اپنی 27 سالہ جرنلزم ہے نا، میں بڑے اور یہ میں ہر بندے کو اس بات کا پتہ ہے جو مجھے جانتے ہیں کہ جو بات میں کہہ دوں میں اس پہ قائم رہنے والا بندہ ہوں۔ اگر یہ تمام چیزیں وہ اصلی ثابت کر دے، وہ 1 کروڑ پہ ارشد ندیم والا فارم ہاؤس، گاڑیاں کرائے کی نہیں ہے، اس کی ذاتی ملکیت ہوں، اس کے بعد وہ چین 1 کروڑ روپے کی ہے، گھڑی 50 لاکھ کی ہے، بریسلٹ 61 لاکھ روپے کی ہے، ان چیزوں کو وہ ثابت کر دے، میں اعلان اس شخص سے معافی بھی مانگوں گا اور میں شعبہ صحافت ہی چھوڑ دوں گا۔ اچھا سر، مطلب آپ اس کے بارے میں اتنا جانتے ہیں، اور جیسے کہ بتایا جا رہا ہے کہ وہ اتنے فراڈ بھی کر رہا ہے، مطلب ایک نمبر کا جعلی انسان ہے، تو اس کے خلاف کوئی کاروائی کیوں نہیں کی جاتی؟ دیکھیں کاروائی تو اسی چیز پر ہوگی نا کہ جو چیز سامنے آئے گی، کوئی متاثرہ شخص سامنے آئے گا، جب بھی کوئی متاثرہ شخص سامنے آیا کاروائی ہوئی ہے، مقدمات درج ہوئے ہیں، آنے والے وقت میں بھی ہونے جا رہے ہیں، ابھی بہت سارے متاثرین سامنے آئیں گے۔ تو جب آپ نے کہا آپ بہت جانتے ہیں تو میں نے ٹوبہ ٹیک سنگھ کا اشارہ دیا ہے کہ میں ان گلیوں کو بھی جانتا ہوں، وہ باقی وہ یہ بات سن رہا ہوگا تو وہ سمجھ جائے گا میں کہاں سے بول رہا ہوں۔ اور دوسری بات آنے والے وقت میں ود ان ڈیز آپ کو نظر آئے گا کہ کیا کیا چیزیں سامنے آ رہی ہیں، اس میں نہیں کچھ کروں گا، میں نہیں کچھ کر رہا، میں نے تو جو کرنا ہے میں کروں گا، میں قانونی طور پہ کروں گا، میں کوئی غیر قانونی کام نہیں کروں گا، بٹ بہت ساری چیزیں سامنے آ رہی ہیں، ایسے انکشافات آپ کے سامنے آئیں گے کہ انشاءاللہ تعالیٰ جو لوگ اس کو ایک آئیڈیل پرسنالٹی سمجھ کے اس کے انٹرویوز کرتے ہیں نا، انہیں اپنے انٹرویوز کریں پہ، جس طرح وہ ہماری بڑی معزز اینکر ہیں سجل ملک، انہوں نے ایک بات کی تھی کہ اس کا انٹرویو کرنا میری زندگی کی سب سے بڑی غلطی تھی۔ انشاءاللہ آنے والے وقت میں بہت سارے لوگ یہ بیان دیں گے کہ ہماری بڑی غلطی تھی کہ ہم نے اس کا انٹرویو کیا تھا۔ اچھا سر، چلے میں آپ کی بات کرتی ہوں کہ وہ دوسرے صحافیوں کے بارے میں بھی بولا، لیکن آپ کے بارے میں بھی وہ بہت بولا ہے، تو آپ اس کے خلاف کیا ایکشن لینے والے ہیں؟
میں نے آپ کو اشارہ دے دیا ہے کہ میں جو کچھ بھی کروں گا اخلاقیات اور قانون کے دائرے میں رہ کے کروں گا. میں اپنا ڈیفینس کرنا بہت اچھی طرح جانتا ہوں اور انشاءاللہ تعالیٰ نظر بھی آئے گا. جہاں تک رہی بات جن لوگوں کے بارے میں بھی بات کر رہا ہے نا, میرے نزدیک وہ اس کے مقابلے میں بہت سپیریئر ہیں, ٹھیک ہے. اور یہ میرے لیے کتنا اہم ہے کہ میں اس کا نام لینا بھی گوارا ہی نہیں کر رہا. مجھے یہ زیب بھی نہیں دے رہا کہ میں اس شخص کا نام بھی لوں. سمجھ سب کو آ جائے گی, آپ نے کوسچن بھی کیا ہے, آپ لوگ نام بھی لے رہے ہیں, میں تو اس کا نام بھی نہیں لے رہا. ہاں نام لوں گا تھوڑے دنوں تک, جب اس کے اصل کردار, اصل روپ, اصل بہت ساری چیزیں سامنے آ رہی ہیں. اور یہ میں نے آپ کو زیادہ لانگ ٹائم کا میں اشارہ نہیں دے رہا. اور انشاءاللہ تعالیٰ مطلب کاشف ضمیر کی الٹی گنتی شروع ہو گئی ہے. چلیں لیٹس سی, تھوڑا سا ویٹ کر لیں, آپ کو نظر آئے گا انشاءاللہ تعالیٰ, بہت چیزیں سامنے آ رہی ہیں. جی ناظرین, آپ نے خرم پاشا صاحب کی تفصیلاً گفتگو سنی. ان کے جو بیانات انہوں نے بتایا, جو انہوں نے کاشف ضمیر کے بارے میں کہا ہے, آپ سب بھی واقف ہیں. تو مجھے دے اجازت, پھر ملاقات ہوگی ایک نئے ٹاپک کے ساتھ. اللہ حافظ.